अस्सलामुअलैकुम। बुर्ज कौस 1 फरवरी से 7 फरवरी तक का ये हफ्ता सितारों की गर्दिश और सैयारों के असरात के तनाजुर में आपकी ज़िंदगी में एक नई बहार, उम्मीद की किरण और ज़िंदगी से भरपूर तवानाई लेकर तुलू हो रहा है। ये वो वक्त है जब आप अपनी फितरी मुहिमजोई और खुशमिजाजी को उरूज पर महसूस करेंगे और कायनात गोया आपके हक में फैसले सुनाने के लिए तैयार खड़ी है। बुर्ज कौस का हाकिम सैयारा मुश्तरी है, जो कि वुसअत, फैलाव और खुशकिस्मती की अलामत समझा जाता है। और इस हफ्ते मुश्तरी के असरात आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में नुमाया तौर पर नजर आएंगे। ख़ास तौर पर आपकी जज्बाती कैफियत, आपके माली मामलात और आपकी समाजी ज़िंदगी में एक ऐसा तवाज़ुन और हम आहंगी पैदा होगी जिसकी ख्वाहिश आप शायद एक तवील अरसे से कर रहे थे। ये 7 दिन महज वक्त का गुजरना नहीं है, बल्कि ये आपके लिए खुद को दोबारा दरियाफ्त करने, अपने प्यारों के करीब होने और अपनी पोशीदा सलाहियतों को ब्रुए कार लाने का एक बेहतरीन मौका है, जिसमें सफ़र, मोहब्बत और खुशियाँ आपका दामन थामने की मुंतज़िर हैं। इस हफ्ते का आगाज़ ही एक गैर मामूली तवानाई और जोश के साथ होगा। आप महसूस करेंगे कि आपके अंदर का आर्चर या तीर अंदाज अपने अहदाफ को निशाना बनाने के लिए पूरी तरह तैयार है और आपका जहन नित नए ख्यालात और मंसूबों की आमाजगाह बना हुआ है। आपकी तबीयत में एक ऐसी बेचैनी और हलचल होगी जो आपको एक जगह बैठने नहीं देगी, बल्कि आपका दिल चाहेगा कि आप घर की 4 दीवारी से निकलें, दुनिया को देखें और नए तजुर्बात हासिल करें। सफ़र के हवाले से ये हफ्ता इंतहाई साजगार है, चाहे वो कोई छोटा तफरीही सफ़र हो, दोस्तों के साथ किसी लॉन्ग ड्राइव का प्रोग्राम हो या फिर बैरून मुल्क जाने के हवाले से कोई अहम पेशरफ्त। सितारों की चाल बताती है कि सफ़र आपकी रूह को ताजगी बख्शेगा और आपके जहनी तनाव को ख़त्म करने में किलीदी किरदार अदा करेगा। ये नक्लो हरकत न सिर्फ जिस्मानी होगी, बल्कि जहनी तौर पर भी आप नए उफ़क़ तलाश करेंगे। शायद आप कोई नई किताब पढ़ना शुरू करें, कोई नई ज़बान सीखें या किसी ऐसे मौजू पर तहक़ीक़ करें जो हमेशा से आपकी दिलचस्पी का बायस रहा है। आपकी समाजी ज़िंदगी भी इस हफ्ते बहुत मुतहर्रिक रहेगी। पुराने दोस्तों से मुलाकातें, नई तकरीबात में शिरकत और लोगों के साथ घुलना मिलना आपको एक नई ज़िंदगी का एहसास दिलाएगा। मुस्बत खबरों का सिलसिला यही नहीं रुकता, बल्कि मोहब्बत और ज़ाती ताल्लुकात के हवाले से तो ये हफ्ता बुर्ज कौस के अफराद के लिए किसी नेमत से कम नहीं। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं, तो आप देखेंगे कि आप और आपके साथी के दरमियान जो छोटी-मोटी गलतफहमियां या दूरियां थीं, वो खुद ब खुद ख़त्म हो रही हैं और इनकी जगह मोहब्बत, एतमाद और एक दूसरे के लिए एहसास ले रहा है। मोहब्बत में एक नई ताजगी और हरारत महसूस होगी, गोया आप अपने रिश्ते के इब्तिदाई अय्याम में वापस लौट गए हैं, जहां हर चीज़ खूबसूरत और खुशगवार लगती थी। जो लोग अब तक तन्हा हैं या अपने जीवन साथी की तलाश में हैं, उनके लिए भी ये हफ्ता खुशखबरी लेकर आ सकता है। हो सकता है कि किसी सफ़र के दौरान या किसी समाजी तकरीब में आपकी मुलाकात किसी ऐसे शख्स से हो जाए जो आपके दिल के तार छेड़ दे और आपको ये एहसास हो कि यही वो शख्स है जिसका आपको इंतज़ार था। ख़ानदान के साथ भी वक्त इंतहाई खुशगवार गुजरेगा। घर का माहौल पुरसुकून और मोहब्बत भरा रहेगा और आप अपने घर वालों के साथ मिलकर कुछ ऐसे यादगार लम्हात गुजारेंगे जो तवील अरसे तक आपके हाफिजे में महफूज रहेंगे। वालिदैन की तरफ से दुआएं और शफ़क़त मिलेगी और अगर घर में कोई तनाज़ो चल रहा था तो वो भी इस हफ्ते बाहमी गुफ्तशुनीद और समझ-बूझ से हल हो जाएगा। ये ख़ानदानी हमाहंगी आपको एक ऐसा जज्बाती तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगी जो आपकी पेशा वराना ज़िंदगी में भी आपकी कारकर्दगी को बेहतर बनाने में मददगार साबित होगी। मुआशी और माली एतबार से भी ये हफ्ता तरक्की और खुशहाली के भरपूर इशारे दे रहा है। मुश्तरी की करम नवाजी से आपके रिस्क में कुशादगी और बरकत के इम्कानात रोशन हैं और आप देखेंगे कि आपकी मेहनत का फल आपको मिलना शुरू हो गया है। अगर आप कारोबारी हजरात में से हैं, तो ये हफ्ता मुनाफा बख्श डील्स और नए क्लाइंट्स के हुसूल के लिए बेहतरीन है। आपकी कुव्वत फैसला और मार्केट की समझ-बूझ आपको हरीफों पर सबकत दिलाएगी। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए भी तरक्की, बोनस या तनख्वाह में इजाफे की खुशखबरी मिल सकती है या कम अज़ कम आपके काम को सराहा जाएगा, जिससे आपके एतमाद में इजाफा होगा। आमदन के नए ज़राए खुलने के भी कवी इम्कानात हैं। हो सकता है कि आपको कोई पार्ट टाइम प्रोजेक्ट मिले या आपकी किसी पुरानी सरमायाकारी से मुनाफा आना शुरू हो जाए। ये वक्त है कि आप अपनी माली मंसूबाबंदी पर नज़र सानी करें और मुस्तकबिल के लिए कुछ बचत करने या किसी महफूज जगह सरमायाकारी करने का सोचें, क्योंकि इस वक्त किस्मत आपकी पुश्त पर खड़ी है और आप जो भी कदम उठाएंगे इसमें कामयाबी के इम्कानात ज़्यादा हैं। माली इस्तेहकाम आपको ज़हनी सुकून देगा और आप ज़िंदगी की दीगर नेमतों से भरपूर लुत्फ़अंदोज़ हो सकेंगे।
تاہم جہاں ستاروں کی یہ محفل سجی ہوئی ہے اور ہر طرف روشنیاں ہیں، وہیں کچھ تاریک گوشے اور احتیاط کے پہلو بھی ہیں جنہیں نظر انداز کرنا آپ کی تمام تر خوشیوں کو گہنا سکتا ہے۔ اس ہفتے آپ کا سب سے بڑا چیلنج آپ کی اپنی صحت اور جسمانی حالت ہوگی، خاص طور پر وزن میں اضافہ اور کمر سے متعلق مسائل۔ برج قوس کے افراد عموماً کھانے پینے کے شوقین ہوتے ہیں، اور جب خوشیوں کا دورہ ہو تو یہ شوق بے اعتدالی کی حد تک بڑھ جاتا ہے۔ اس ہفتے تقریبات، دعوتوں اور باہر کے کھانوں کی کثرت کی وجہ سے آپ کا وزن تیزی سے بڑھ سکتا ہے، جو نہ صرف آپ کی ظاہری شخصیت کو متاثر کرے گا بلکہ مستقبل میں کئی بیماریوں کا پیش خیمہ بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کو اپنی خوراک پر سخت کنٹرول رکھنے کی ضرورت ہوگی، خاص طور پر میٹھی اور چکنائی والی غذاؤں سے پرہیز کرنا آپ کے لیے ناگزیر ہوگا۔ دوسری اہم احتیاط کمر درد اور ریڑھ کی ہڈی کے مسائل سے متعلق ہے، چاہے وہ زیادہ سفر کرنے کی وجہ سے ہو، دیر تک آفس میں بیٹھ کر کام کرنے سے ہو، یا پھر سستی اور کاہلی کی وجہ سے ورزش نہ کرنے کا نتیجہ ہو۔ اس ہفتے آپ کی کمر اور ٹانگوں میں درد کی شکایت سر اٹھا سکتی ہے۔ یہ درد معمولی نوعیت کا بھی ہو سکتا ہے، اور اگر احتیاط نہ کی گئی تو شدید صورت بھی اختیار کر سکتا ہے۔ اس لیے اپنے اٹھنے بیٹھنے کے انداز، پوسچر پر خاص توجہ دیں اور کسی بھی بھاری چیز کو اٹھاتے وقت احتیاط برتیں۔ صحت کے یہ مسائل بظاہر معمولی لگ سکتے ہیں، لیکن یہ آپ کی روزمرہ کی زندگی اور کام کرنے کی صلاحیت کو بری طرح متاثر کر سکتے ہیں۔ ذرا سوچئیں کہ اگر آپ کمر درد کی وجہ سے بستر پر پڑ گئے تو ان تمام سفروں، محبت بھرے لمحات اور مالی مواقع کا کیا فائدہ ہوگا جو یہ ہفتہ آپ کے لیے لے کر آیا ہے۔ اس لیے یہ انتہائی ضروری ہے کہ آپ اپنی صحت کو اپنی اولین ترجیح بنائیں۔ یہ ہفتہ آپ کو متنبہ کر رہا ہے کہ خوشی اور جشن مناتے ہوئے اپنے جسم کی ضروریات کو نہ بھولیں۔ آپ کا جسم ہی وہ سواری ہے جس پر بیٹھ کر آپ زندگی کا سفر طے کرتے ہیں۔ اگر اس سواری کا خیال نہ رکھا گیا تو منزل تک پہنچنا مشکل ہو جائے گا۔ سستی اور آرام پسندی برج قوس کے منفی پہلوؤں میں سے ایک ہے، اور اس ہفتے آپ کا دل چاہے گا کہ آپ کام کاج چھوڑ کر صرف آرام کریں اور لذیذ کھانے کھائیں، لیکن آپ کو اس خواہش کے خلاف مزاحمت کرنی ہوگی اور خود کو متحرک رکھنا ہوگا۔ خلاصہ یہ ہے کہ 1 فروری سے 7 فروری تک کا یہ ہفتہ آپ کے لیے مجموعی طور پر خوشیوں، ترقی اور مواقع کا ایک شاندار گلدستہ ہے، جس میں محبت کی خوشبو بھی ہے اور دولت کی چمک بھی، سفر کا رومانس بھی ہے اور خاندان کا سکون بھی۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنی زندگی کو ایک نئی سمت دے سکتے ہیں اور اپنے خوابوں کی تعبیر حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن اس تمام تر کامیابی اور خوشی کی کنجی آپ کی صحت اور آپ کے طرز زندگی میں چھپی ہوئی ہے۔ اگر آپ نے اپنی صحت، خاص طور پر وزن اور کمر کے مسائل کو سنجیدگی سے لیا اور ان پر قابو پانے کی کوشش کی، تو یہ ہفتہ آپ کی زندگی کے بہترین ہفتوں میں شمار ہوگا۔ لیکن اگر آپ نے صحت کے انتباہات کو نظر انداز کیا اور بے اعتدالی کا مظاہرہ کیا، تو جسمانی تکالیف آپ کی خوشیوں کا مزہ کرکرا کر سکتی ہیں۔ لہٰذا اس ہفتے کا نچوڑ توازن ہے۔ خوشی منائیں لیکن صحت داؤ پر نہ لگائیں، سفر کریں لیکن آرام کا بھی خیال رکھیں، اور اچھا کھائیں لیکن اعتدال کے ساتھ۔ اس ہفتے کو مزید بہتر اور محفوظ بنانے کے لیے کچھ عملی تدابیر اور مشوروں پر عمل کرنا آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ سب سے پہلے تو اپنی صحت کے حوالے سے ایک نظم و ضبط قائم کریں۔ روزانہ کم از کم 20 سے 30 منٹ کی چہل قدمی یا ہلکی ورزش کو اپنا معمول بنائیں۔ یہ نہ صرف آپ کے وزن کو کنٹرول میں رکھے گی بلکہ آپ کی کمر اور پٹھوں کو بھی مضبوط بنائے گی، جس سے درد کے امکانات کم ہو جائیں گے۔ یوگا یا اسٹریچنگ کی مشقیں بھی آپ کے لیے بہت مفید ثابت ہو سکتی ہیں۔ پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں تاکہ جسم سے زہریلے مادے خارج ہوں اور آپ تر و تازہ محسوس کریں۔ خوراک کے معاملے میں خود پر قابو پائیں۔ رات کا کھانا سونے سے کم از کم 3 گھنٹے پہلے کھائیں اور کوشش کریں کہ گھر کا بنا ہوا سادہ کھانا ہی کھائیں۔ روحانی سکون کے لیے شکر گزاری کو اپنی عادت بنائیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جن نعمتوں سے نوازا ہے ان پر شکر ادا کریں اور غریبوں اور مسکینوں کی مدد کریں۔ صدقہ و خیرات بلاؤں کو ٹالتا ہے اور رزق میں برکت کا باعث بنتا ہے۔ اگر ممکن ہو تو کسی ایسے شخص کی مدد کریں جو سفر کرنا چاہتا ہو لیکن وسائل کی کمی کا شکار ہو۔ یہ عمل آپ کے لیے روحانی تسکین کا باعث بنے گا۔ آخر میں یہ یاد رکھیں کہ شکر گزاری ہی وہ راستہ ہے جو مزید کامیابیوں کی طرف لے جاتا ہے۔ جب آپ اپنے پاس موجود نعمتوں کی قدر کرتے ہیں تو کائنات آپ کو مزید نوازتی ہے۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے ایک امتحان بھی ہے اور ایک انعام بھی۔ امتحان یہ ہے کہ آپ اپنی خواہشات اور صحت کے درمیان توازن کیسے برقرار رکھتے ہیں، اور انعام یہ ہے کہ اگر آپ ایسا کرنے میں کامیاب ہو گئے تو خوشیاں آپ کا مقدر ہوں گی۔ اپنی سوچ کو مثبت رکھیں، منفی خیالات کو اپنے ذہن سے جھٹک دیں اور ہر نئے دن کا استقبال امید اور یقین کے ساتھ کریں۔
آپ کے اندر بے پناہ صلاحیتیں موجود ہیں، ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ آپ اپنی صحت کا خیال رکھتے ہوئے ان صلاحیتوں کا درست استعمال کریں۔ کمر کا درد یا وزن کا بڑھنا آپ کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ نہیں بننا چاہیے، بلکہ اسے ایک وارننگ سائن سمجھ کر اپنی اصلاح کریں۔ برج قوس کے حامل افراد قدرتی طور پر امید پرست ہوتے ہیں۔ اپنی اسی امید کو تھامے رکھیں اور یقین رکھیں کہ آنے والا کل آج سے بہتر ہوگا۔ آپ کا مسکراتا ہوا چہرہ اور صحت مند جسم ہی آپ کی اصل دولت ہے۔ اس کی حفاظت کریں اور زندگی کے اس خوبصورت سفر کو بھرپور طریقے سے انجوائے کریں، کیونکہ یہ وقت، یہ لمحات اور یہ مواقع بار بار نہیں آتے۔ اس لیے ہر لمحے کی قدر کریں اور خوش رہیں۔